इंशाल्लाह बारिशों के फ़ौरन बाद टारगेट हमारा ये होगा कि अब फायर फाइटिंग नहीं होगी, अब डेवलपमेंट फोकस काम किया जाएगा। और उसमें सबसे बड़ी अच्छी खबर जो ये है कि जो पानी का देरीना मसला कराची शहर का है, पिछले 18-19 साल से कराची की पानी की सप्लाई में इजाफा नहीं हुआ। वो जो हब कनाल का हमारा मंसूबा था वो ना सिर्फ हमने कराची वाटर सीवरेज कॉरपोरेशन से मंजूर कराया, सिंध की काबीना से मंजूर कराया, लेकिन मुझे खुशी होती है कि मेरी पार्टी जो ऐलान करती है उस ऐलान को वफा करने में बिलीव करती है। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब ने मानसून बारिशों को अगला चैलेंज करार दे दिया। कहा मुख्तलिफ मुकामात पर चॉकिंग पॉइंट्स को क्लियर करने का सिलसिला जारी है। बारिशों के बाद डेवलपमेंट के काम पर फोकस किया जाएगा। गुलशन इकबाल में पानी की 48 इंच की लाइन मरम्मत के लिए परसों बंद कर दी जाएगी। इजाफी पानी लाने के लिए मंसूबों पर काम होगा। नई कैनाल डाली जाएगी। शहर को पानी सप्लाई बेहतर होगी। वज़ीर-ए-आज़म से दरख्वास्त है कि एयरपोर्ट से मुतालिक एक्निक में ऑगमेंटेशन के मसले को हल करें। सिंध असम्बली का इजलास में बजट पर बहस। पीपल्स पार्टी ने बजट को मुतवाज़िन करार दे दिया। अमन व अमान की सूरत हाल पर तशवीश का इजहार। सैयद एजाज शाह का बंद स्कूल खुलवाने और तबाह इमारतें तामीर करने का मुतालबा। पानी, बिजली और गैस बहरान को बड़े मसाइल करार दिया। नुज़हत पठान का सिंध की ब्यूरोक्रेसी को ठीक करने पर जोर। कहा कराची की आबादी और मसाइल ज़्यादा है, पीपल्स पार्टी को सिंध में बहुत काम करना पड़ेगा। एजुकेशन बजट में जो सबसे इंपॉर्टेंट इशू है गोस्ट एम्प्लॉयज, टीचर्स है कहाँ? बहुत सारे सैलरीज ले रहे हैं, आपकी सैलरी नहीं ले रहे। ये जो हम बड़े जोर और शोर से बोलते हैं हमने लगाया, ये हमने नहीं लगाया, आवाम का पैसा लग रहा है। पहले तो ये क्लियर कर ले इस बजट में, ये आवाम का पैसा आवाम के लिए लगेगा। आपने एक गोस्ट एम्प्लॉयज का सोल्यूशन नहीं निकाल पाए। MQM ने बजट का पोस्टमार्टम कर डाला। MP अब्दुल बासित की असम्बली में शदीद तनकीद। बजट में इजाफा तो हुआ मगर तरक्की कहाँ हुई? तालीम के बजट में घोष मुलाजमीन का जिक्र तक नहीं। टैक्स टारगेट कभी पूरे नहीं होते। बजट सिर्फ आदादो शुमार में अच्छा है। बिजली आ गई, बिजली चली गई। सिंध असम्बली में बिजली की आंख मचोली। बजट इजलास के दौरान ऐवान में बत्ती गुल होने पर अरकान का शोर शराबा। अंधेरे में लोड शेडिंग की गूंज। दौरान इजलास 2 बार बिजली बंद हुई। जनरेटर चलाकर गुजारा करना पड़ा। जस्टिस अकील अहमद अब्बासी की सुप्रीम कोर्ट में बतौर जज तैनाती। सिंध हाई कोर्ट में फुल कोर्ट रेफरेंस। सदर सिंध हाई कोर्ट बार रेहान अजीज मलिक ने जस्टिस अकील अहमद अब्बासी की खिदमात को काबिल तारीफ करार दिया। सदर कराची बार आमिर नवाज बड़ाइच बोले, जस्टिस अकील अब्बासी ने हमेशा वकला की इज्जत की, बार को तकसीम होने से बचाया। ज़िला अदालतों में 1 विंडो और ऑनलाइन वेरिफिकेशन निज़ाम मुतारिफ कराना अच्छा इक़दाम है। जस्टिस अकील अहमद अब्बासी की वकला से पुराने केसेस में गैर ज़रूरी इल्तवा ना लेने की गुजारिश। फुल कोर्ट रेफरेंस से खिताब में कहा, अवाम को इंसाफ की जल्द फराहमी के लिए बार और बेंच को एक समत में चलना होगा। करप्शन और बदइंतजामी की वजह से भी मुकदमात की तादाद में इजाफा हुआ। एक जज करप्ट नहीं हो सकता, अगर करप्ट है तो वो जज नहीं हो सकता। मुझे कोई चीज़ मुतासिर नहीं कर सकती। उम्मीद है आने वाले साल में मातहत अदलिया के लिए फंड्स में इजाफा किया जाएगा। जराइम पर काबू पाने और पुलिस को सहूलियात की फराहमी का मिशन। वज़ीर आला ने सिंध सर्वेलेंस सिस्टम S4 और पुलिस हेल्थ कार्ड का इफ्तिताह कर दिया। पुलिस के लिए 5 अरब रुपए की हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी की मंजूरी। मुलाजमीन और अहल खाना 10 लाख रुपए का इलाज करा सकेंगे। IG सिंध गुलाम नबी मेमन बोले, CDR तक रसाई के लिए कोशिशें कर रहे थे। जराइम पर काबू पाने में मदद मिलेगी। वज़ीर आला ने पुलिस स्टेशन को बराह रास्त बजट देकर SHO और DDO के इख्तियारात दिए। कराची में रॉबरी विथ मर्डर, रॉबरी विथ इंजरी के बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म आती है पुलिस पे। जितने भी केसेस हमारे सर तकरीबन कोई 60 के करीब रॉबरी विथ मर्डर के हैं और 200 के करीब रॉबरी विथ इंजरी के हैं। बिकॉज ऑफ दीज टेक्नोलॉजी जो हमें मिली CDR के फॉर्म में या लोकेटस के फॉर्म में और जियो फेंसिंग सब्सिक्वेंटली, आप सर अंदाज़ा लगाएं कि 65% हमारा डिटेक्शन रेट है, जिसमें हम केस भी ट्रेस कर लेते हैं और मुलजमान को भी पकड़ लेते हैं।
امن و امان کا قیام وزیر اعلیٰ سندھ کی اولین ترجیح۔ مراد علی شاہ کہتے ہیں کراچی میں جرائم پر قابو پانے کے لیے مزید اقدامات کرنا ہوں گے، جس گاڑی کی نمبر پلیٹ جعلی ہوگی اس کے خلاف کارروائی کریں گے۔ سرکاری افسران بھی اپنی نجی گاڑیوں پر سرکاری نمبر پلیٹ لگاتے ہیں، جعلی نمبر پلیٹ لگانے والوں کو پکڑیں گے۔ ٹول پلازا پر نصب کیمرے چہرے اور نمبر پلیٹ کی شناخت کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ پورے سندھ میں 40 ٹول پلازاز جو ہمارے ہیں ان پہ یہ سندھ سمارٹ سرویلنس سسٹم لگایا گیا ہے۔ بہت جلدی ایکسپینڈ کریں گے تاکہ اس صوبے کے لوگ، اس شہر کے لوگ اپنے آپ کو سیف اور سیکیور محسوس کریں۔ اورنگی میں 20 روز میں 14 پولیس مقابلے، 1 ڈاکو ہلاک، 15 ڈاکو زخمی حالت میں گرفتار۔ مجرمانہ سرگرمیوں میں ملوث 320 ذاتی جرائم پیشہ ملزمان بھی پکڑے گئے۔ ملزمان سے 73 پستول، گولیاں اور چھینی ہوئی 44 موٹر سائیکلیں برآمد۔ منشیات فروشوں سے 22 کلو چرس، ہیروئن اور آئس برآمد۔ اورنگی پولیس نے 30 مفرور اشتہاری ملزمان بھی پکڑے۔ عید کے 3 روز عوامی مقامات پر آلائشیں پھینکنے والے 52 ملزمان گرفتار۔ حجاج کرام کی واپسی شروع، پہلی حج پرواز 160 مسافروں کو لے کر کراچی پہنچی۔ پی آئی اے ڈسٹرکٹ مینیجر، ایئرپورٹ مینیجر نے استقبال کیا۔ ترجمان کے مطابق پی آئی اے 35,000 سے زائد حجاج کو 171 پروازوں کے ذریعے وطن واپس لائے گی۔ حج آپریشن 21 جولائی کو مکمل ہوگا۔ شہر قائد میں پانی کا بحران حل نہ ہو سکا، شرافی گوٹ کے مکین پانی کی بوند بوند کو ترس گئے۔ کورنگی سنگر چورنگی کے قریب شہری سراپا احتجاج، سڑکوں پر نکل آئے، نعرے بازی، مظاہرین بولے ہفتوں سے گھروں میں پانی نہیں آ رہا۔ 7 سال سے ہم بالٹیاں لے کے گلی محلے میں گھومتے، ان کی کوئی کسی کی بھی بیٹی ماں بہن روڈ پہ آئیں گی؟ یہ ساری اپنی عیاشیاں کرتے ہیں۔ کیا ہم انسان نہیں ہیں؟ ہم کرائے کے لوگ ہیں، کس کا کوئی غریب ہے، کوئی کرایہ نہیں دے سکتا ہے، کوئی پانی پورا نہیں کر سکتا ہے، تو ہم لوگ کہاں جائیں یہ بتاؤ۔ عید کی چھٹیاں ختم، سرکاری ملازمین کی موجیں جاری۔ سندھ سیکریٹریٹ میں 70% سے زائد ملازمین واپس نہ آئے، سیکریٹریٹ میں سناٹے۔ گزشتہ ہفتے سے چھٹیوں پر جانے والے ملازمین اب پیر کو دفتر آئیں گے۔ ٹرانسپورٹرز مافیا کو لگام ڈالنے کا فیصلہ، سندھ حکومت کی سخت کارروائیوں کی تیاریاں۔ صوبائی وزیر ٹرانسپورٹ شرجیل میمن کی ہدایت پر اضافی کرائے وصول کرنے والے ٹرانسپورٹرز کی شامت، موٹر ویز اور ہائی ویز پر بھی پولیس کی مدد حاصل کر لی۔ محکمہ ٹرانسپورٹ سندھ کے مطابق اضافی کرائے وصول کرنے والے ٹرانسپورٹرز کے روٹ پرمٹ منسوخ کیے جائیں گے۔ صوبائی وزیر صنعت و تجارت جام اکرام اللہ کی چینی کونسل خانے آمد، چینی کونسل جنرل کو صنعتی ترقی اور زونز بارے بریفنگ دی۔ چینی سرمایہ کاروں کو سرمایہ کاری کی دعوت بھی دی۔ تعلقات مزید مستحکم ہوں گے، چینی کونسل جنرل پر امید۔ شہید بی بی کی کل 71ویں سالگرہ منائی جائے گی۔ سندھ اسمبلی میں کیک کاٹا جائے گا۔ پیپلز پارٹی کی اپوزیشن ارکان کو بھی شرکت کی دعوت۔ بلاول بھٹو لیاری میں کارکنوں کے ساتھ بے نظیر بھٹو کی سالگرہ منائیں گے۔ چاکی واڑہ میں جلسے کی بھی تیاریاں، پارٹی چیئرمین بلاول بھٹو اور دیگر رہنما خطاب کریں گے۔ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کی سالگرہ ہے اور ہر سال کی طرح ہم اس سالگرہ کو مناتے ہیں۔ کل ہمارا ارادہ ہے کہ اسمبلی میں بھی کیک کاٹا جائے گا بی بی کی سالگرہ کا، اور ہم ہر سال پاکستان پیپلز پارٹی کے ممبران یہ سالگرہ مناتے ہیں۔ اسٹاک مارکیٹ میں کاروبار کا مثبت اختتام، 100 انڈیکس میں 2094 پوائنٹس کا اضافہ، 78,801 پر بند ہوا۔ امریکی کرنسی کے مقابلے میں روپے کی قدر میں انٹر بینک میں ڈالر 278 روپے 60 پیسے کا ہو گیا۔ وفاقی بجٹ کے فائنانس بل پر 2 انوملی کمیٹیاں تشکیل، عاطف اکرام شیخ اور گوہر اعجاز کمیٹی کی سربراہی کریں گے، عدنان رضوی انوملی کمیٹی ٹیکنیکل کی صدارت کریں گے۔ ایف پی سی سی آئی کی اسٹینڈنگ کمیٹی کی کنوینر ملک خدا بخش کہتے ہیں کمیٹی تحفظات دور کرنے کے لیے سفارشات پیش کرے گی۔ کراچی کینٹ اسٹیشن میں تبدیلی آ نہیں رہی، آ گئی ہے، دیواروں پر رنگ و روغن ہونے لگا۔
پلیٹ فارم پر LED نصب کرنے کی بھی تیاریاں مکمل۔ ریلوے انتظامیہ کا کہنا ہے مسافروں کو مزید سہولتیں بھی فراہم کریں گے۔ معروف سماجی رہنما کرامت علی انتقال کر گئے۔ نماز جنازہ بعد نماز مغرب انچولی امام بارگاہ شہدائے کربلا میں ادا کی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کا انتقال پر اظہار افسوس۔ وزیر ثقافت ذوالفقار علی شاہ کا ورثاء سے اظہار ہمدردی۔ اور عہد ساز ادیب اور مزاح نگار مشتاق احمد یوسفی کی آج برسی۔ مشہور تصانیف میں چراغ تلے، خاتم بدہن، زرگزشت اور آبگم شامل۔ مزاح ہمیشہ مشتاق یوسفی کی نئی تصنیف کا بے صبری سے انتظار کرتے۔ مشتاق یوسفی کو کراچی میں سپرد خاک کیا گیا۔